ذات صرف اللہ کی ہے، باقی ہم سب میں عیب ہوں گے، کمیاں کوتاہیاں ہوں گی، گناہ ہوں گے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کلو بنی آدم خطا ہوں، سارے گناہ گار ہیں. اور آج آگے اچھا جملہ ارشاد فرمایا خیر الخطاہین التوابون، اچھا گناہ گار وہ ہے جو توبہ کرتا ہے. ہر بندہ میں کوئی نہ کوئی عیب، خامی، کمی، کوتاہی، غلطی، گناہ ہے. صرف اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گناہ سے منزہ ہے، مبرہ ہے، کچھ نہیں. بتا ہم سارے گناہ گار ہیں، پھر کیوں عیب گنوائیں، کیوں نفرت کریں، کیوں لوگوں کو تانے دیں، کیوں گناہ گار سمجھیں؟ میرے عزیز حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں ایک شخص تھا، اس کو کسی آدمی کے عیب کے پتہ چل گیا، لوگ اسے اچھا سمجھتے تھے. ابھی ہر جگہ پر بیان کرتا ہے کہ تم تو اس کو اچھا سمجھتے ہو، نیک سمجھتے ہو، اس کے اندر یہ عیب ہے. ہر جگہ پر جہاں بھی جاتا یہ کہتا یہ عیب ہے، یہ عیب ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ آگیا آگیا حضرت علی کو عرض کرتا ہے کہ فلاں جو نیک ہے لوگ اس کو نیک سمجھتے ہیں، اچھا سمجھتے ہیں، بھلے مانے سمجھتے ہیں، بہترین آدمی سمجھتے ہیں، جو اس کے اندر یہ عیب ہیں. حضرت علی رضی اللہ نے ان کو فرمائی ذرا میرے پاس آؤ، قریب آ گیا. حضرت علی رضی اللہ ارشاد فرمایا خوبصورت ارشاد فرمایا میاں بے عیب ذات صرف اللہ کی ہے، باقی سارے عیب دار ہیں، سب میں کوئی نہ کوئی عیب کوتاہی ہے، خامی ہے، کوئی گناہ ہے. تو آئیے ہم ایسے بنے جیسے اللہ بن جاتا ہے. اللہ عیب کو دیکھتے ہوئے بھی عیب پر پردہ ڈالتا ہے، پردے فاش نہیں کرتا، راز آؤٹ نہیں کرتا. تو ہم کیوں پردے فاش کریں؟ جس کے اللہ خود پردے رکھتا ہو ہم اس کے پردے کیوں فاش کریں، کیوں راز آؤٹ کریں، کیوں اس کو ذلیل شرمندہ کریں؟ جب اللہ خود شرمندہ نہیں کرتا، ذلیل نہیں کرتا، توبہ کی توفیق دیتا ہے. پائیے وہ بے عیب ذات اللہ کی، وہ عیب کو دیکھتے ہوئے پردے ڈالتے ہیں، ہم بھی پردے میں ڈالیں. باقی ہماری ذمہ داری نہیں ہے گناہ گنوانا، ہماری ذمہ داری نہیں ہے عیب کو بیان کرنا، ہمارا کام تو چھپانا ہے. یہ اللہ نے اس کی فضیلت فرمائی، اس کے لیے اجر فرمایا، اس کے لیے بخشش فرمائی. راز فاش کرنا اس کے لیے بخشش نہیں ہے، اس کے لیے پکڑ ہے. علی رضی اللہ نے فرمایا کہ آئیے جس کے عیب خود اللہ چھپاتے ہوں تو اس کے عیب ہم کیوں نہ چھپائیں، چھپانے پر ہی اجر فضیلت ہے. آئیے میرا عزیزو ہم بھی طے کر لیں، اللہ سارے مسلمانوں کے عیب چھپاتا ہے، فاش نہیں کرتا، رات بتاتا نہیں لوگوں کو، تو ہم کیوں بتاتے ہیں، کیوں رات فاش کرتے ہیں؟ آئیے ہم بھی جیسے اللہ چھپاتے ہیں، ہم بھی اس کے بندوں کے عیب چھپائیں، گنوائیں نہیں، بیان نہیں کریں. اللہ ہمیں ایسا بنا دیں.